السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا کیلنڈر آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج چاند کی تاریخ ہے۔ ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش وغیرہ کے اندر 7 سفر المظفر سن 1443 ہجری، اور آج سعودیہ اور امریکہ کے اندر چاند کی تاریخ ہے 8 سفر المظفر، اور آج انگریزی تاریخ ہے 15 ستمبر 2021 عیسوی، اور آج بدھ کا دن ہے یعنی وینسڈے۔ آج کی حدیث شریف، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اتنی مغفرت کریں گے کہ شیطان بھی امید کرنے لگے گا کہ شاید اس کی بھی مغفرت ہو جائے۔ معجم الکبیر للطبرانی۔ روزانہ اسلامی تاریخ جاننے کے لیے اسلامک ڈیٹ چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم۔